الله تعالى عنه. They worship Ali. They worship Hussein. People who work with the Jews, with Israel, with America. بسم الله مو بهد بسم الله ريفاي واتش ذس They say the source of the cow is the source of Aisha. Come on. Your mother and my mother. The word of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. They are here. Mamani, get your mother. Get your mother, Mamani. Against our religion, against our mother. Come on, please. Move ahead. As I was saying earlier, the enmity against Ahl al-Sunnah is so strong. Come on, move ahead. Please, move ahead. پہچان حسین کا ماتم ہے اس کفر کے عالم میں ہم کی اس کفر کے عالم میں ہم کی پہچان حسین کا ماتم ہے Thank you.
اذان حسین کا ماتم
مت بھول ہاسپٹل میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے تو زندگی بھر شکرانے کے کر سجدے کر انسان کو تو زندگی بھر شکرانے کے کر سجدے کر انسان کو ہر ایک انسان پہ محشر تک ہر ایک انسان پہ محشر تک احسان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے اس کفر کے عالم میں حق اس کفر کے عالم میں حق آزان حسین مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے اس کفر کے عالم میں حق اس کفر کے عالم میں حق آزان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین مت بھول قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے مت بھول مفتی قلب میں کی پہچان حسین کا ماتم ہے تو زندگی بھر شکرانے کے احسان حسین کا ماتم
ماتم ہے مقبول مفتی کلمے کی پہچان حسین کا ماتم ہے مقبول مفتی کلمے کی پہچان حسین کا ماتم ہے یہ مفتی کلمے کی پہچان حسین کا ماتم ہے اس کفر کے عالم حق اس کفر کے عالم حق آزان حسین کا ماتم ہے مقبول یہ مفتی کلمے کی پہچان حسین کا ماتم ہے مقبول لا پہ جس نے در کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو سجدے میں جس نے اپنا سجدے میں جس نے اپنا سر بھی کٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو سجدے میں جس نے اپنا سجدے میں جس نے اپنا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو
لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو سجدے میں جس نے اپنا سارے بھی کٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے گھر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو تم نے اپنی غیرتوں کو بازار میں تو لاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ اپنا معیار غیر دنیا کو تم دکھاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ بلا دیا تم کیسے کلمہ گو اس لا الہ پہ جس نے سر کو لٹا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو تم اپنی غیرتوں کو بازار میں تلا روئیں گے ہم کبھی نہ اپنا معیار غیر دنیا کو تم دکھاؤ روئیں گے ہم کبھی نہ غیرت تیری کو جس نے شرم و حیا دیا اس کو بلا دیا تم کیسے کلمہ گو سب بولو بسم اللہ تم کیسے کل